नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि आप जानते हैं कि हर संडे को हम लीगल एडवाइस यानी कानूनी मशवरे किया करते हैं। मुझे खुशी हुई इस दफ़ा आप लोगों ने बहुत अच्छा फीडबैक दिया, बहुत व्यूज़ आए, उनके कमेंट्स आए, जिससे मुझे न सिर्फ इनकरेजमेंट मिली बल्कि मैं इस काबिल हुआ कि आपके सवालों के जवाब अच्छी तरह दे सकूं। ये पहला सवाल है कि जेक्टिटेशन ऑफ मैरिज क्या है, या दावा तकज़ीब निकाह क्या होता है। ये सवाल तो मैंने बना लिया है। असल जो सवाल है वो उन्होंने पूछा है कि हमारी हमशीरा जिसका निकाह हमने किया ही नहीं, तो नोटिस आ गया है कि जनाब आप तो मेरी मनकुआ हैं, मेरी बीवी हैं और घर आके बसें। हकूक़ के ज़्यादा यादा जन अशोए कंजुगल राइट्स का दावा हो गया है। अब हम क्या करें। आप जनाब जैसे फरमा रहे हैं कि अगर ऐसा ही है कि आपने निकाह नहीं किया, आपकी हमशीरा ने नहीं किया, तो फिर आपको फैमिली कोर्ट में जाना पड़ेगा। कौंसल यानी वकील जो है वो आपको इंगेज करना पड़ेगा और आप दावा करेंगे। इसे अंग्रेज़ी में कहते हैं जेक्टिटेशन ऑफ मैरिज और उर्दू में कहते हैं तकज़ीब निकाह। सारे फैक्ट्स आप लिखेंगे कि जनाब ये निकाह नामा, इसकी सारी एंट्री जाली हैं, ना ही मेरी हमशीरा के दस्तखत हैं, बल्कि हमशीरा खुद करेगी दावा। वो लिखेगी कि मेरे दस्तखत नहीं हैं, गवाहान तमाम जाली हैं। तो इसको जेक्टिटेट करते हुए, इसकी तकज़ीब करते हुए डिग्री अदालत डिग्री फरमाएँ। एक बात आप और ज़हन नशीन कर लें, क्योंकि हर इंसान के पास, हर पाकिस्तानी शहरी के पास दो हकूक़ होते हैं, एक सिविल और क्रिमिनल। आप चाहें तो 467, 468, 471, 463 के तहत FIR भी दर्ज करवा सकते हैं। वो आपकी मर्ज़ी है। अगर आप उधर नहीं जाना चाहते तो फैमिली कोर्ट में आपको ये दावा दायर करना पड़ेगा। आप भी अपने गवाहान, ये जो दस्तावेज़ आप कह रहे हैं, वो जब वो आ जाएगा, दूसरी पार्टी डिफेंडेंट मुद्दा ले, तो वो भी इसी तरह अपने गवाहान वगैरह जो भी है सूरत ले आएगा, तो फिर अदालत फ़ैसला करेगी। ये भी मुमकिन है कि आपके दस्तखत वगैरह जो भी हैं, आपके अंगूठा जात लगे हुए हैं, तो अदालत उसे लाहौर में है लेबॉर्ट्री, वहाँ भिजवा सकती है, जैसे ये चेक करवाने के लिए कि आया आपके ही अंगूठे दस्तखत वगैरह हैं या नहीं। तो ये अदालत की मर्ज़ी होती है। आम तौर पर जो है वो गवाहान के ज़रिए मसला हल हो जाता है। अदालतें समझ जाती हैं कि ये क्या सूरत हाल है। तो ये आपके पास रेमेडी है। जितना जल्द हो सके आप इसको फौरी तौर पर फैमिली कोर्ट में ले जाएं ताकि मसला हल हो सके, वरना आप उसकी मनकुआ होंगी और उसका दावा जो है वो बिल्कुल डिग्री हो सकता है कि आप उसकी मनकुआ हैं। क्योंकि 1961 में अयूब खान ने तब्दीलियाँ की थी और ये फिर किताबी निकाह बन गया था। इससे पहले तो ओरली होते थे, फिर 65 में रूल्स आ गए। अब हर यूनियन काउंसिल में, हर वार्ड में बने होते हैं कि ये निकाह खां है और ये निकाह रजिस्ट्रार है, तो तमाम निज़ाम चलता है।
ہاں البتہ یہ لوگ جال سازی بھی کرتے ہیں، تو اس کے لیے بہترین جو آپ پاس ریمیڈی ہے وہ فیملی کورٹ کی ہے. جتنی جلدی ہو سکے آپ فیملی کورٹ میں جا کر تقسیب نکاح کی ڈگری حاصل کر لیں. امید ہے کہ آپ میرا سوال سمجھ گئے ہوں. اگلا سوال ہے جی، وہ کہتے ہیں کہ میری بیوی ہے، اس نے آ کے عدالت میں طلاق تفویض کا دعویٰ دائر کر دیا ہے، اور وہ کہتی ہے میں جب چاہوں میں طلاق لے سکتی ہوں. ہم لوگ بڑے پریشان ہیں. اس وقت باقاعدہ نکاح ہوا تھا، تو اب ہم کیا کریں؟ وہ کہتی ہے کہ یعنی 2 مہینے کے بعد اس نے جا کے یہ دعویٰ دائر کر دیا ہے. سب سے پہلے آپ یہ سمجھیں کہ طلاق تفویض، جسے انگریزی میں ڈیلیگیٹڈ ڈیورس کہتے ہیں، یہ ہے کیا؟ آپ نکاح نامہ جب پڑھتے ہیں خود پڑھ کر دیکھیں، اس میں ایک کلاز موجود ہے کہ کیا دولہا نے دلہن کو طلاق تفویض کا حق دے دیا ہے. آگے اس کے کالم میں ہاں یا نہ جو نکاح خواہ ہے وہ اس کے اندر لکھتا ہے. اب ہمارے ہاں جو نکاح ہوتے ہیں وہ لڑکی والے علیحدہ بیٹھے ہوتے ہیں اور لڑکے والے علیحدہ، چند بڑے 2 اس گھر کے اور 2 اس کے، اور وہ جناب اپنے دولہا دلہن سے انگوٹھے وغیرہ لگوا لیتے ہیں. وہ نہ کالم پڑھتے ہیں نہ دیکھتے ہیں، بس خوشی کے مارے جناب فلاں مٹھائیاں بانٹ رہی ہیں کہ جناب نکاح ہو گیا ہے. تو نکاح جو نکاح نامہ ہے اس کے اندر واقعی یہ کالم ہے، اور پھر جو نکاح خواہ ہے وہ دلہن کو جب یہ 2 وکیل بن کر جاتے ہیں، دلہن کو جب یہ ایجاب و قبول ہوتا ہے تو وہ اس میں اونچا اونچا اناؤنس کیا جاتا ہے کہ جناب دولہے کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے طلاق تفویض کا حق دے دیا ہے. طلاق تفویض یہ ہوتی ہے کہ دلہن کو جو ہے آپ اختیار دے دیتے ہیں، وہ جتنا عرصہ بسنا چاہے وہ بس سکتی ہے، یا جب چاہے وہ طلاق لے سکتی ہے. تو یہ چیز اگر طلاق اس میں نکاح نامہ میں لکھی ہوئی ہے تو پھر عدالت فیملی کورٹ جو ہے وہ گواہان کی موجودگی میں اس نکاح کی موجودگی میں اس کو طلاق تفویض دے دے گی، ڈگری جاری ہو جائے گی. تو اس میں رونے دھونے کی کیا بات ہے؟ جب تک آپ اس نکاح نامہ کو دیکھیں گے نہیں، آنکھیں بند کر کے انگوٹھا یا دستخط کر دیں گے، تو پھر بعد میں آپ کہیں جی ہمیں تو پتہ نہیں تھا. اگر آپ اسے مانتے ہیں، مثال طور آپ اس بعد میں آپ نے کالم وہ پڑھ لیا، آپ اسے چیلنج کر دیں کہ جناب یہ تو ایجاب و قبول ہی نہیں ہوا تھا. آپ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں، آپ بھی فیملی کورٹ میں اسی ساتھ چیلنج کر سکتے ہیں، یا جو اس نے دعویٰ کیا ہے اسی دعوے میں جب آپ جواب دیں گے آپ اسے کنٹیسٹ کریں. لیکن ساؤنڈ فوٹنگ اس خاتون کی بنے گی، کیونکہ 4 پرت ہوتے ہیں، 4 جو ہے وہ ورقے ہوتے ہیں. اگر چاروں میں وہی لکھا ہوا ہے اور آپ کے دستخط انگوٹھا جات ہر شے موجود ہے تو پھر وہ خاتون سچی ہے. تو امید ہے کہ میرا جواب آپ کو پسند آیا ہوگا. اگلا سوال ہے جی، وہ کہتے ہیں کہ بیوی نے فیملی کورٹ میں دعویٰ دائر کیا ہے الہ کی بنیاد پر. یہ الہ کیا ہوتی ہے اس کو ذرا وضاحت سے بیان کریں. یہ سورۃ بقرہ میں ہے، پوری ایک آیت ہے جس کا ترجمہ ہے کہ جو لوگ اپنی بیویوں کے قریب نہ جانے کی قسم کھا بیٹھتے ہیں ان کے لیے 4 ماہ کی مہلت ہے. اب اس میں بہت سے مسائل بھی ہیں کہ 4 مہینے کے بعد کون سی طلاق واقع ہوگی. آیا طلاق رجعی ہوگی؟ آیا طلاق بینہ ہوگی؟ کیا ہوگی؟
بہرحال اس کے لیے بھی عورت کو قاضی کے پاس جانا پڑے گا، یعنی عدالت میں، فیملی کورٹ میں اس کو دعویٰ دائر کرنا پڑے گا۔